अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आप ये वीडियो देख लें। कोई ये कहे कि सहाबा किराम ने मीलाद नहीं मनाया इस तरह जिस तरह हम मनाते हैं, सहाबा ने भी मीलाद मनाया। लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ, क्या ये कोई दलील है कि कोई काम किसी तरह सहाबी ने नहीं किया तो वो नहीं करना चाहिए? क्या ये कोई दलील है? क्या ये कोई कानून है? अगर है तो बताइए। दुनिया भर में एतराज करने वाले कितने काम कर रहे हैं जो सहाबा ने नहीं किए। शरीयत में, अगर शरीयत और सुन्नत में मना नहीं है तो कोई आज मना नहीं कर सकता। सहाबा ने भी मीलाद मनाया, लेकिन ये कोई दलील नहीं है कि अगर उन्होंने इस तरह नहीं मनाया तो ये नहीं मनाया जा सकता। ना ये दलील है ना ये कानून। तो इसको पेश करके क्या कहना चाहते हैं कि मीलाद ना मनाएं? जरूर मनाएंगे, बार बार मनाएंगे, सआदत समझ कर मनाएंगे, खुशी से मनाएंगे, ईमान के जज्बे से मनाएंगे। मीलाद मनाना बिलाशुबा बहुत बड़ी सआदत है। इस वीडियो में मौलाना साहब कह रहे हैं कि ये कोई दलील नहीं है कि सहाबा किराम ने ये काम नहीं किया तो नहीं करना चाहिए। जो काम सहाबा किराम ने किया है वही हम कर सकते हैं, इसके अलावा नहीं कर सकते। सबसे पहली बात तो ये है कि मौलाना साहब ने ये बात ही बिल्कुल गलत की है। अल्लाह के कुरान ने इस बात की तरदीद की है। अगर तुम ईमान लाना चाहते हो और हिदायत का रास्ता अपनाना चाहते हो तो ईमान इस तरह लाओ जिस तरह सहाबा इकराम ईमान लेकर आए थे। और आगे मौलाना साहब कह रहे हैं कि सहाबा ने अगर मिलाद नहीं मनाया तो हम फिर भी मनाएंगे और सआदत समझते हैं मनाना। ये तो बात उनकी बिल्कुल गलत है। आगे एक नुक्ता हज़रत अल्लामा साहब ने भी बयान किया है कि हम इस वजह से कहते हैं कि मिलाद मनाना जायज़ नहीं है। वो वजह क्या है, वो नुक्ता सुने और लुत्फ़ अंदोज़ हों। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। रसूलुल्लाह दा दुनिया तो टुर वजना ये तो बहुत बड़ी मुसीबत उज़मा है। ते मुसीबत वाले दिन जेड़ा ईद मनाइंदा है उसकी सजा क्या है? 500 तकरीबन काजी इकट्ठे होए, उन्हें फतवा दिता कि ये शख्स जेड़ा अल्लाह दे पैगंबर दी वफात वाले दिन ईद मनांदा है ते खुशी मनांदा है, यदि तौबा काबिल कबूल नहीं, सिवा कत्ल कीते दे दी होर कोई सजा नहीं। अल्लाह पाक ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दे मालिक इब्ने हुबैरा एक बादशाह हो गुजरे। इस बादशाह नू इतला मिली कि फला आदमी जड़ा है वो एक अपनी पार्टी तैयार कर रहा है, तो उस पार्टी के जरिए वो अज दे दिन विच जड़ा तो उस ये करना है कि वो सीन सलाइयां ते सुरमे सुर्खियां ला के और ना धो के कपड़े नवे करके ते चीज अशिया खावन दियां कठियां करके ते वो ईद मना रहे। उस पूछा क्यों ईद मना रहे? आखिर ईद इस वास्ते मना रहे हैं कि वो आख दिन कि साड़ी वडकियां दी ये रस्म आ रही है कि मोहम्मद जिस दिन फौत होया है उस दिन खुशी मनावनी चाहिए। क्यों? जो उम्मत वास्ते अल्लाह दे दरबार च पहुंच गया है सिफारिश करने वास्ते कि उम्मत दे गुनाह अल्लाह माफ कर देता। इरादा ये जिवें ईसाइयां दा अकीदा है कि ईसा अलैहिस्सलाम अपनी जान सूली ते दिती ते उम्मत वास्ते कफारा बन गया, जो अल्लाह पाक दे दरबार च उसदा शान वध गया। मालिक इब्ने हुबैरा ने आख्या ले आओ उस पार्टी नूं मेरे पास। जिहड़े वेले आए उस पूछा बादशाह ने क्यों खुशी मना रहे हो, क्या वजह है? उन्हें आख्या जी खुशी मना रहे हैं कि उम्मती हैं ते उम्मत दे गुनाह दा कफारा हो गया मोहम्मद दे फौत होवन नाल। अल्लाह दे रसूल ते मौत आ गई है, उम्मत वास्ते कफारा बन गया। मालिक इब्ने हुबैरा ने आख्या बादशाह ने कि उम्मत दा दीन तो मोहताज नहीं मोहम्मद पाक दी मौत ते हयात दा। दीन तो वो है जड़ा अल्लाह दे पाक रसूल ने पहुंचा देता है, मगर अल्लाह दे पाक पैगंबर दा दुनिया तो मर वंजना इस जैसा हादसा तक क़यामत तोड़ी होर अल्लाह दे दरबार च है ही कोई ना। क्यों? मोहम्मद रसूलुल्लाह छड़ा जुदा नहीं होया उम्मत कोलों, नूरे नबुव्वत जुदा हो गया। फिर यह है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह दा जिंदगी दे अंदर अपनी उम्मत दे अंदर रहन नाल उम्मत दे दीन नू तरक्की भी है। रसूलुल्लाह दा दुनिया तो टुर वजना ये तो बहुत बड़ी मुसीबत उज़मा है। ते मुसीबत वाले दिन जेड़ा ईद मनाइंदा है उसकी सजा क्या है?
500 تقریباً قاضی کٹھے ہوئے. انہاں فتوا دیتا کہ اے شخص جڑا اللہ دے پیغمبر دی وفات والے دن عید مناندا ہے تے خوشی مناندا ہے، ایدی توبہ قابل قبول نہیں، سوا قتل کیتے دے دی اور کوئی سزا نہیں. چنانچہ اس نے بے دریک قتل کروا دیتے حکم دے کے کہ یہ لوگ قابل معافی نہیں. پوری امت تے مصیبت ہے پیغمبر علیہ السلام دا امت کولو جدا ہو وجنا. تے جڑا شخص اس جدائی والے حادثے دے باوجود وہ عید مناندا ہے وہ محمد الرسول اللہ دا امتی نہیں. اس واسطے او دا قتل کرنا تے توبہ ہوندی ہے اس واسطے جنوں امت وچ داخل کرنا ہوئے. جدہ امتی رہا ہی نہیں اس واسطے دی توبہ قابل قبول نہیں. اس نو قتل کرو سوا قتل کیتے دے 355 آدمی دی نفری ہے جنہوں بے دریک تلوار دے تلے دے دیتا کہ ایک اور جڑا ہوئے اللہ دے پاک رسول دی وفات والا دن تے پیغمبر دی موت والے دن الٹا عید بنا کے تے ریوڑیاں تلوگڑیاں تے کڑا کے تے تپاسے کھاون دی کوشش کرے. اللہ پاک دے پاک پیغمبر دی سنت دے خلاف جدہ کردا ہے، پیغمبر دی زندگی دے خلاف کردا ہے. اسے واسطے فقہاء دن من زار مزارا بلا مقبور فہو کعابد الثمن ہے. جڑا شخص ایسے مقام دی زیارت کریندا ہے جتھے کوئی مردہ دفن بھی نہیں، چلو دی قبر نو ون کے ویکھ کے موت نو یاد کرے، ہاں قبر بھی کوئی نہیں اور اتھے کوئی میت دفن بھی نہیں، سوا اس دے ہور کوئی تماشائی ہے تو اس دی جا کے زیارت کریندا ہے. فہو کعابد الصنم، انجے کافر ہے جی میں بت دے پوجن والا کافر ہے. یہ ہن جڑیاں جھنڈیاں چھنڈیاں لگدیاں پیاں تواڈے ذہن وچ یہ سی بھئی جلیبیاں دا کوئی تیلا یا ریوڑیاں تلوڑیاں سانو کچھ ہو سکتا ہے نال ملن نال لب پوین، وہ تو لب سے پیچھے چھڑا یہ تماشا ویکھن والا ہی کافر ہے. صرف اس واسطے کہ محمد الرسول اللہ دی وفات دا دن ہے، پیغمبر دی وفات والے دن خوشی مناون والا آدمی مرتد ہے، واجب القتل ہے، کدے مسلمان نہیں ہو سکتا. ہاں اگر پیغمبر دی پیدائش دا دن ہوندا اس دن بندہ خوشی مناندا تاوی اسلام منع کرے ہاں کہ پیغمبر دے ولادت بار بار نہیں ہوندی، ولادت ہوندی ہے پیدائش بندے دی ہکے واری ہوندی. جیڑا بندہ ایک واری پیدا ہو گیا ہے اس وقت قیامت تک واسطے نہیں پیدا ہونا. تے ہر سال جیڑا پیغمبر دی پیدائش تے عید منائندا ہے دا مطلب ہے ہر سال نواں پیغمبر پیدا ہوندا رہندا. اللہ دا پیغمبر ایک واری پیدا ہویا ہے، ہر بندہ ایک واری پیدا ہوندا ہے. جیڑا پانی ایک واری چل گیا ہے وقت قیامت توڑی واپس نہیں آ سکدا. جیڑی رات گزر گئی ہے قیامت توڑی واپس نہیں آ سکتی. جیڑا دن گزر گیا ہے قیامت توڑی واپس نہیں آ سکتا. جیڑی موسم سردی گرمی گزر چکی ہے قیامت توڑی نہیں آ سکتی. جیڑا پیغمبر گزر چکا ہے قیامت توڑی نہیں آ سکتا. جیڑا بندہ ایک باری جم چکا ہے قیامت توڑی نہیں آ سکتا. ورنہ مننا پو سی کہ جتوں آیا ہاں ادا ہی پہلے داخل ہو سی تے تاں پیدا ہو سی. جڑا بندہ ہر سال پیدائش عید میلاد النبی مناندا ہے، یہ مطلب ہے کہ اس نے محمد الرسول اللہ نال ایمان کوئی نہیں. کیوں؟ محمد الرسول اللہ تے ایک واری پیدا ہویا ہے اور جڑا ہر سال پیدائش منیندا ہے محمد الرسول اللہ تے ایمان کے ملایا سی. دنیا مجبور ہوندی ہے بے رسم و رواج جی چلے آ رہا ہے تے او ساری دنیا حال دہائی پائی کھلی ہے. اج دور ہے مسلمان آدمی نو سیرت محمد پاک دے معلوم کرن دا دور ہے. اللہ دے پاک رسول دے جتنی خوشی نبوت دے صدیق اکبر نو آئی ہے اس دی مثال کہیں نہیں مل سکتی. امت دا داخلہ لون والا آدمی اس دے اندر شرط ہے کہ پیغمبر دی تعلیم اس نو ملے تو خوش ہو جائے. مگر یہ لوگ تو ایسے پیغمبر دا نا چم سن چٹے سن، پیغمبر دے نا تے مٹھائیاں کھا سن، پیغمبر دے نا تے عیداں منائی سن. جے پیغمبر دی نبوت دا ایک مسئلہ بیان چکرو انہاں دا اگلا پچھلا التا تلتا سارا رہے گا. سارا امت محمد پاک دا قانون یہ ہے کہ جو کچھ سنے
اس وچ لرزہ پیدا نہیں ہوتا. جدہ پیغمبر دی سنت تے تعلیم سنتا ہے تو مسلمان وچ لرزہ پیدا ہوتا ہے. کیونکہ انسان دی ترقی ہی تو ساری پیغمبر دے طریقے دے اندر ہے, تعلیم دے اندر. تو دوستو ویڈیو آپ نے دیکھی ہے کہ حضرت علامہ احمد سعید خان ملتانی رحمت اللہ تعالی علیہ نے کس طرح خوبصورت انداز میں مسئلہ سمجھایا ہے. انہوں نے بتایا ہے کہ مسئلہ یہ ہے کہ 12 ربیع الاول کو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پر خوشی منانا یہ کسی مسلمان کا کام نہیں ہے, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پر تو مسلمان غم منا سکتے ہیں, اور ان کے دل میں تو غم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دن دنیا سے رخصت ہو گئے تھے. اور آج کے دن شیطان ہی خوشی منا سکتا ہے, مسلمان نہیں منا سکتا. آگے انہوں نے وہ بادشاہ کا واقعہ بھی سنایا کہ جس بادشاہ نے ایسی خوشیاں منانے والے لوگوں کو سرعام قتل کروا دیا تھا. تو بہت خوبصورت انداز میں حضرت علامہ صاحب نے لوگوں کو تعلیم اور تبلیغ دینے کی کوشش کی ہے کہ لوگ راہ راست پر آ جائیں, کیونکہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں ہے. یہ جھنڈیاں لگانا, بازار سجانا اور میلاد منانا یہ میرے نبی کی تعلیم نہیں ہے. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور فیس بک پیج کو فالو کریں. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.